السلام علیکم. اچھا یہ بچوں کے سردیوں کے مکس گرم کپڑے ہیں، اس کا مال بھی آپ دیکھیں وی آئی پی کا، یہ بھی آپ سارا چیک کریں. جس بھائی کو چاہیے وہ رابطہ کر سکتا ہے. ڈیلیوری پورے پاکستان کے لیے اویلیبل ہے. مزید معلومات کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں. اگلی ویڈیو کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.